बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर से। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, 27वीं आईनी तरमीम पर बहस जारी है। इस टाइम कमेटियों में ये तरमीम जो है डिस्कस हो रही है, लेकिन ओपोजिशन ने इसका मुकम्मल बाइकआउट किया है। ओपोजिशन कहती है कि ये आइन की रूह के मुनाफी है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने एहतजाज का ऐलान किया है और वो कह रही है कि इस तरमीम को हम रिवर्स कराएंगे। नए इमरानी मुआहदे की बात हो रही है और कहा जा रहा है कि ये तरमीम जो है एक मखसूस हल्कों को रिप्रेजेंट करती है। साथ में ये भी कहा जा रहा है कि ये तरमीम मुत्तफ़िक़ा तौर पर नहीं आई है, इस वजह से ये तरमीम पाकिस्तान की आवाम की तर्जमानी नहीं करेगी। क्या कोई डिफरेंस क्रिएट कर सकेगी अपोजिशन इस दफ़ा अपने एहतजाज से? दूसरी जानिब हुकूमत के नंबर गेम्स पूरे हैं और हुकूमत ये तरमीम कराएगी। एक अहम चीज़ जो इस आइनी तरमीम में दी गई है वो इस्तस्ना की बात पर डिस्कशन हो रही है। सदर मुमलिकत को ताहयात इस्तस्ना दिया गया है। पीपल्स पार्टी इसको डिफेंड कर रही है। फील्ड मार्शल को भी ताहयात इस्तस्ना हासिल है, लेकिन वजीर आज़म ने आज ट्वीट करके कहा है कि कुछ मेहरबान दोस्तों ने, कुछ सेनेटर ने उनका नाम डलवा दिया था आइनी तरमीम के हवाले से कि वजीर आज़म को भी ताहयात इस्तस्ना होना चाहिए, लेकिन वो कहते हैं कि वो इस नुक्ता नज़र पर यकीन नहीं रखते। वो यकीन ये रखते हैं कि वजीर आज़म की अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए और वजीर आज़म तो अवामी जो ओहदे हैं, जितने भी अवामी ओहदे हैं, उन पे जो लोग हैं उनको जवाबदेह भी होना चाहिए। वज़ीर आज़म ने अपनी बात कर दी, अपने हद तक बात कर दी, लेकिन पीपल्स पार्टी क्या ये वापस लेगी सदर मुमलिकत को जो इस्तिस्ना हासिल है? इस पर डिबेट करेंगे। नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने, सीनियर सियासतदान हैं, साबिक गवर्नर सिंध। बहुत शुक्रिया ज़ुबैर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। ज़ुबैर साहब, ऐलान किया है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने कि वो जो है एहतजाज करेगी। क्या हिकमत अमली होगी इस एहतजाज की? मरहलेवार ये एहतजाज कर रहे हैं, क्या कुछ करने जा रहे हैं आप लोग? जी, आज आपने शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी होगी। मैं ज्वाइन नहीं कर सका था। मैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का हिस्सा हूँ और जिस दिन बिलावल ने ये ट्वीट किया था फर्स्ट टाइम, जब पूरी कौम को पता चला है अबाउट द 27th अमेंडमेंट, तो उसके दूसरे दिन ही हमारी मीटिंग हुई थी इस्लामाबाद में। महमूद अचकज़ई की सरबराही में असद कैसर वगैरह और दूसरे लोग भी शामिल थे और उसमें ये तय किया था कि देखिए, दो चीज़ें, एक तो नंबर गेम है पार्लियामेंट के अंदर, और एक है हम क्या उस उधर तो जाहिर है उन्होंने किसी तरह से 17, 18, 20 सीटें लेके 2/3 हासिल कर ली है। सो देयर इज नॉट मच दैट यू कैन डू। ये ज़रूर तय हुआ कि असेंबली के अंदर जो हैं अपोजिशन के जितने रहनुमा हैं, सेनेट में भी, नेशनल असेंबली में भी भरपूर एहतजाज करेंगे और अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे। लेकिन असल जो चीज़ है, इट्स नॉट जस्ट अबाउट कि हम उसको रोक भी नहीं सकते, तो वो पास भी हो जाएगा। सो इट्स अ स्ट्रगल जो हम हर फोरम पर लड़ेंगे, चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं, सेमिनार्स हैं, जलसे हैं। सो सीरीज ऑफ जलसे आप देखेंगे आइंदा आने वाले दिनों में, आइंदा चंद हफ्तों में, बल्कि मे बी अ वीक और 10 days फ्रॉम नाउ। और इसके अलावा वी विल रीच आउट टू एवरी मेजर इंडिविजुअल एंड पॉलिटिकल पार्टी एंड ऑर्गेनाइजेशन, जिस तरह ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे सिविल सोसाइटी है, जैसे लीगल कम्युनिटी है, इंडिविजुअल्स हैं बहुत जिनका बड़ा एक लेवल है, जिस तरह अली अहमद कुर्द साहब हैं, जिस तरह सेनेटर मुश्ताक साहब हैं, जिस तरह जावेद हाशमी साहब हैं। ये वो रिस्पेक्टेड लोग हैं जिनका कोई इंटरेस्ट नहीं है कि जी हमें किसी तरह से एक ऐसी नौकरी मिल जाए जिसमें पर्क्स एंड विल प्रिविलेजेस यू हों। ट्राई टू रीच आउट पीटीआई एंड मौलाना फजलुर रहमान? बिकॉज स्ट्रीट पावर बहुत ज़्यादा है पीटीआई के पास भी, मौलाना फजलुर रहमान के पास भी। लेकिन अगर दोनों पार्टीज की बात की जाए, आपको पता है सिंस 26 नवंबर पीटीआई बाहर उस तरह से नहीं आई है। क्या आप समझते हैं कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन वो प्लेटफॉर्म होगा जिसके थ्रू हम एक स्ट्रीट मूवमेंट देखेंगे और वो सारे जो है इस प्लेटफॉर्म की तरफ कन्वर्ज हो जाएंगे? ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान ही का प्लेटफॉर्म होगा और पीटीआई जो है उसका बिल्कुल भरपूर हिस्सा है। असद कैसर साहब जो है वो सेक्रेटरी जनरल हैं इस प्लेटफॉर्म के, टीटीएपी के। सलमान राजा साहब उसमें शामिल हैं, उसमें बाकी भी पीटीआई के काफ़ी लोग शामिल हैं। और ये तय हुआ है कि ये जितनी भी मूवमेंट चलेगी, खान साहब, इमरान खान साहब की ख्वाहिश के मुताबिक है कि ये जो मूवमेंट जितनी भी चलेगी विद इन द पार्लियामेंट, आउटसाइड द पार्लियामेंट, इट विल बी लेड फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान। और इसी वजह से जो एक आपने देखा है कि जो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन नेशनल असेंबली में भी और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन सेनेट, दोनों जो है वो पीटीआई से उनका ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो दोनों
تحریک تحفظ آئین پاکستان کا حصہ ہے. چکزئی صاحب تو چیئرمین ہے اس کے, مولانا صاحب بھی اس کا حصہ ہے ٹی ٹی اے پی کا. سو یہ سارا جو کیونکہ پی ٹی آئی کے لیے مشکل, بٹ جے یو آئی ایف چونکہ آپ نے نام لیا تھا, لیٹ می ایکسپلین. آف کورس دے آر ناٹ پارٹ آف ٹی ٹی اے پی, اور انہوں نے ابھی کوئی ایسی کمٹمنٹ کی بھی نہیں ہے کہ وہ 27. آپ مولانا فضل الرحمان صاحب سے کچھ ہوپ فل ہیں؟ آئی مین میں تو آن اے پرسنل لیول بالکل بھی ہوپ فل نہیں ہوں. اور بھی ہمارے کچھ ساتھی ہیں جس طرح اس وقت کھوکر صاحب ہیں, وہ بھی کوئی ہوپ فل نہیں ہے. دیکھیں 26 امینڈمنٹ بھی جو اتنی نشستیں ان کے گھر پر ہوتی ہیں اور لوگ آئے جائے, ساری پولیٹیکل پارٹیز کے حکمراں جماعت کے لوگوں کو بھی ہم نے دیکھا, لیکن اینڈ میں جا کے کیا کیا انہوں نے, وہی جا کے کیا جو کہ وہ کرتے ہیں ہمیشہ سے. اینڈ ویری سرپرائزنگلی زبیر صاحب, جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے پریس کانفرنس کی تھی کہ ہم نے وہ دانت توڑ دیے, زہر نکال دیا, وہ ساری چیزیں 27th امینڈمنٹ میں ایز اٹ از آئیں اور ایز اٹ از ہو رہی ہیں. ایز اٹ از آئیں, اور وہ آئی تھنک ٹرائز ٹو نیگوشیٹ دا بیسٹ فار ہمسیلف اینڈ ہز پارٹی. اس کا اور کوئی مقصد نہیں ہوتا. اسٹریٹ پاور تو میرے خیال ہے ان سے زیادہ کسی کے پاس ہے بھی نہیں, لیکن وہ کسی کے اس میں, اور خاص طور پر جس میں بینیفیشری پی ٹی آئی ہو سکتا ہے, ایک ایسی موومنٹ چلے کہ جو سے اس حکومت کو ٹاپل کرے, تو ان کو یہ ضرور ہے کہ وہ پولیٹیکل رائیولز ہیں کے پی میں, خاص طور پر پی ٹی آئی کے, تو ان کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کی اگر ڈسمینٹلنگ کسی وجہ سے ہو رہی ہے تو لیٹ اٹ ہیپن, اور اپنا تھوڑا تھوڑا بولتے رہیں, سب کچھ کرتے رہیں انٹل دے آر شیور اباؤٹ اٹ کہ پی ٹی آئی اب جب اس کا وجود ختم ہو گیا عمران خان کا, تو پھر وہ ایک میدان میں آ کے بھرپور سیاست کریں گے, بیکاز دین ہی وڈ obviously سی کہ جی. ابھی ہم نے بھی یہ کہا تھا کہ اگر وہ ریئل اپوزیشن ہے تو وہ کم سے کم جو مخصوص نشستیں انہوں نے کے پی میں لی تھی جس کے وہ حقدار نہیں ہیں, کم سے کم وہ تو واپس کر دیں, تو پھر ایک پہلا قدم ہوگا ان کے اوپر سنسیئرلی بلیو کرنے کا. زبیر صاحب, اس سارے معاملے میں ڈفرنس کریٹ کتنا ہوتا ہے تحریک تحفظ آئین کی موومنٹ سے, وہ بڑا میٹر کرتا ہے. میس موبلائزیشن, اسٹریٹ موومنٹ, لوگوں کا باہر آنا, پریشر بلڈ ہونا, پھر اس کے بعد کہیں جا کے ورک آؤٹ ہوتا ہے. اگر 27ویں ترمیم یا 26ویں ترمیم آپ رول بیک کرنے کی بھی بات کریں, حالات ایسے نظر نہیں آ رہے ہیں سر. اٹس اے ویری ویری چیلنجنگ, مطلب لیٹ می بی آنیسٹ اباؤٹ اٹ کہ اس سے زیادہ مشکل کسی بھی اپوزیشن کے لیے نہیں تھی جتنی اس وقت ہے. آئی مین آئی ایم ناٹ کمپیئرنگ اٹ ود دا ٹائم جب بھٹو صاحب اپوزیشن میں تھے اور ضیاء اللہ کا اقتدار میں تھے. ظاہر ہے وہ اس سے زیادہ خطرناک ماحول تھا, لیکن یہ بھی اس سے تھوڑا کم نہیں ہے, کیونکہ ایک تو 4.25 سال تقریباً ہو چکے ہیں حکومت چینج ہوئے ہوئے, عمران خان کی حکومت گئے ہوئے, اور اس وقت سے ان ون فارم اور another the present ruling elite is ruling the country. انہوں نے ایک سب سے بڑا فیصلہ کیا تھا شروع دن سے کہ کسی بھی موومنٹ کو وہ کرش کر دیں گے, اس کو یہ نہیں کرنے دیں گے کہ جی وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں اور حکومت نیگوشیٹ کر رہی ہے, یہ سب نہیں ہوگا. تو وہ اگر کسی اور ملک میں ہوتا, انڈیڈ ویری چیلنجنگ. آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے اس چیلنجنگ سچویشن کو ہینڈل اور ٹیکل کرنے کے لیے, بیکاز یہ تو اعلان ہو چکا ہے کہ ہارڈ اسٹیٹ ہوگی, اس طرح سے احتجاج اور اس طرح سے آ کے سڑکیں بند کرنے نہیں دی جائیں گی. دیکھیں نا, ایک تو آئین بالکل ختم ہو گیا آفٹر دا 27th امینڈمنٹ. اگر کوئی اس کا کوئی وجود بچا تھا 1973 کا آئین کا, تو پاکستان از اے اسٹیٹ وداؤٹ اینی کانسٹیٹیوشن. اور یہ آپ کو پتہ ہے کچھ ہمارے تھے لیڈرز جنہوں نے پبلکلی یہ کہہ دیا تھا, جس طرح ضیاء الحق نے یا مشرف نے, کہ واٹ از کانسٹیٹیوشن, آئی کین تھرو اٹ ان دا ڈسٹ بن. تو ابھی یہ نہیں کہا گیا, بٹ اٹ از آلموسٹ لائک دیٹ کہ اٹ ول بی تھرون آفٹر دا پیسج, اٹ ول بی تھرون ان دا ڈسٹ بن. اور پھر اس کے بعد ظاہر سی بات قوم کے ملک کے لیے تو خطرناک ترین ہے. تو کوئی گارنٹی نہیں کر سکتا, لیکن اگر تھوڑا تھوڑا کم سے کم بولیں تو صحیح, کم سے کم احتجاج تو کریں, کم سے کم نظر تو آئیں, کم سے کم یہ تو کچھ لگے کہ یہ سارے کا سارا پاکستان جو ہے وہ ایک طرف نہیں ہو گیا ہے, سارے کا سارا پاکستان پرکس اینڈ پریویلیجز کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. انفارچونیٹلی a vast majority of a political class, a vast majority of a business community جن کے فائنینشیل انٹرسٹ ہوتے ہیں, وہ ہمیشہ اس قسم کی سچویشن میں
ایک آٹوکریٹک جو بھی یہ ڈکٹیٹر بیٹھا ہوتا ہے اس کے ساتھ مل جاتا ہے. سر ڈو یو تھنک عمران خان از دا اونلی ہوپ فار دس نیشن؟ مطلب اگر ہم بات کریں کہ اس ٹائم پہ مزاحمتی سیاست اور جس لیول پہ جا کے مزاحمتی سیاست کی ضرورت ہے وہ ایک ہی شخص ہے اس پورے نظام میں، عمران خان. اگر وہ نکل جائیں تو آپ خود سوچ لینا. اگر وہ عمران خان اس وقت ہار اپنی مان لے، اور جو بہت سے ہمارے دوست بھی کہتے ہیں کہ جی وہ پریشر کو کم کرنا چاہیے اور ٹھنڈا کرنا چاہیے اور ٹیمپریچر کو کم کرنا چاہیے، وہ اگر وہ چیزیں عمران خان مان لیں اور اپنی سیاست جو اس کے سیاست کا طریقہ کار ہے اور جس نوعیت کی خطرناک سچویشن پاکستان میں ہے اور اس میں ایک ایسے لیڈر کی ضرورت ہے جو کہ اپوز کر رہا ہو، اگر وہ بیچ میں سے نکل جائے تو بات ہی ختم ہو جائے. وہ تو نواز شریف صاحب کو تو ہم کہہ کے تھک گئے کہ میں نے تو لاسٹ پریس کانفرنس جو ٹی ٹی اے پی کی ہوئی تھی آج سے کچھ 2 ہفتہ پہلے یا 10 دن پہلے، اس میں نے the most important thing I said کہ I want to know، جس دن اناؤنس کیا تھا انہوں نے بلاول نے، اس کے دوسرے دن جو ہم نے کی تھی، کہ نواز شریف آ کے ایک دفعہ دفاع کر کے دکھا دیں 27ویں امینڈمنٹ کی اور 26ویں امینڈمنٹ کی، اور جسٹیفائی کر دیں کہ یہ اس سے سویلین بالادستی کیسے بڑھتی ہے، اس سے ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ ہے وہ کیسے اس کو تقویت ملتی ہے. اگر وہ ان کے پاس کوئی آرگومنٹ تو ہم سننا ضرور چاہیں گے کہ آپ آ کے بتائیں تو صحیح نا کہ جی کیا اس سے ووٹ کو عزت دو کا جو نعرہ تھا یا سویلین سپریمیسی کا نعرہ جو آپ نے لگاتے تھے اور جس کی ہمیں آپ نے ساری جو بتایا تھا تربیت کی تھی، میں تو نہیں ریلیٹ کر سکتا کہ اس سے ووٹ کو، یہ تو فور مینی ایئرز ناؤ اور فار آل ٹائمز پریکٹیکلی یہ تو ختم ہو گیا کانسیپٹ. سو فار دے کل کو نواز شریف صاحب کو یہ کہا، ان کا بیان آیا ہمارے سامنے کہ نواز شریف صاحب تو اس ٹائم پہ خاموش رہے، کچھ حالات ایسے تھے کہ مجبوری تھی، لیکن وہ اس کے حامی نہیں تھے، یہ تو زبردستی کرائی گئی. تو what would you say sir then؟ کون سی امینڈمنٹ؟ 27ویں یہ متوقع بیان ہے نا کہ اگلے کچھ سالوں میں نواز شریف صاحب کہیں کہ جی وہ تو زبردستی کرائی گئی، حالات کچھ ایسے تھے اور یہ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا بالکل، اور ہم تو ابھی بھی سویلین بالادستی کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ جو تصور ہے جو زیادہ تر مسلم لیگ نون میں ڈسکس بھی ہوتا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ میں ایک چیز نواز شریف کے حوالے سے بات کرتا ہوں، بٹ ایک بٹوین دا ٹو پارٹیز، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این میں ایک واضح فرق، ناٹ دیٹ میں آئی ایم انسپائرڈ بائی پیپلز پارٹی، بٹ پیپلز پارٹی ایٹ لیسٹ ایک فورم میں نظر آتی ہے، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں ڈسکس کرتے ہوئے، بحث کرتے ہوئے several hours on the various points of 27th amendment. پی ایم ایل این کو تو آپ کو یہ بھی نہیں نظر آئے گا، اوپر سے جس نے کوئی کہہ دیا فیصلہ ہو گیا، باقی ان کے ایم این اے سے پوچھتے، سینیٹر سے پوچھ رہے ہیں کہ کل صبح جب یہ پیش ہوا ہے سینٹ میں تو کسی سینیٹر کو اس کا پتہ بھی تھا کہ وہ پیش کیا ہونے جا رہے ہیں. مسلم لیگ نون تو بالکل ہی ایز اے ڈیموکریٹک اینٹی ختم ہو چکی ہے فار آل ٹائمز ٹو کم. آئی تھنک پتہ نہیں کب جا کے وہ ریوائیو ہوگی، اینڈ دے آر ناٹ ایون چیلنجنگ. ان کے جو سینئر 3 ممبرز ہیں یا سینیٹرز پرویز رشید ٹائپ، دے آر ناٹ ایون چیلنجنگ کہ بھائی ہمیں بتاؤ تو صحیح، یہ تو ویسے قوم کے سامنے آنا چاہیے ڈیبیٹ کرنے کے لیے. بٹ یس، نواز شریف میرے خیال ہے آئندہ اگر ان کو اپنی لیگیسی کا خیال ہوگا جو کہ ان کو ہونا چاہیے، 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، کہ ہاؤ ہسٹری ول ریمبر ہم، تو کم سے کم ایک وقت انشاءاللہ تعالیٰ آئے وہ یہ کہیں کہ جی میں اپنی بیٹی کی وجہ سے یا بھائی کی وجہ سے مجبور تھا اور بولا نہیں. نہ بولنا اٹ سیلف واز میرا سائلنٹ ہونا بھی ایک طرح سے پروٹیسٹ ظاہر کرتا تھا، ادروائز تو میں اس کو دفاع کرتا. زبیر صاحب، وزیر اعظم نے جو استثناء واپس لیا اور اس پہ ٹویٹ کیا کہ کچھ میرے خیر خواہوں نے یہ شک جو ہے ڈال دی تھی، کس طرح سے دیکھتے ہیں اس معاملے کو سر؟ I mean, پہلی بات تو یہ کہ وہ جو لوگ ہیں، خود وزیر اعظم نے کہا نا کہ میرے بہت سے سینیٹر ساتھی جو ہیں انہوں نے یہ ڈال امیونٹی کی جی پرائم منسٹر کو بھی ملنی چاہیے. آئی مین ان سینیٹرز کا کوئی پرنسپل ہے، کوئی شرم ہے، کوئی حیا ہے کہ بھائی آپ کیا کرنے کیا جا رہے؟ یہ تو پرائم منسٹر نے خود کہا ہے نا، مطلب چمچہ گیری جس کو کہتے ہیں اس کی بھی لمٹ کراس کر کے چلے گئے ہیں. یار پرائم منسٹر ویسے بھائی کسی کے لیے نہیں ہونا چاہیے. ایک ہم اسلامی ریاست کہتے ہیں اپنے آپ کو، کبھی کسی خلیفہ نے امیونٹی کلیم کی تھی؟ حضرت عمر نے یا حضرت ابو بکر نے یا کسی نے کہا تھا؟ یا ہمارے جتنے بڑے لیڈرز آئے ہیں، قائد اعظم نے پہلے جب
आइन साज असेंबली मिली है 1947 में, तो कायदे आज़म तो सबसे पहले कहते कि जी मेरे खिलाफ तो वो करे ना, और वो अगर वो चाहते तो अपनी फैमिली के लिए भी डलवा के जा सकते थे। लियाकत अली खान ने ये मांगा, किसी ने को कहा था, कुछ जिक्र किया था, किसी इंडिविजुअल स्पेसिफिक तो कोई होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि आप ये कह रहे हैं कि भाई कम से कम आपने प्रोटेक्शन उस हद तक दी हुई है कि फॉर एग्जांपल प्रेसिडेंट जब तक वो प्रेसिडेंट है तो सर उस पीपल्स वक्त पार्टी तो यहाँ तक कह रही है कि नैब खत्म करें, और जिस तरह से फील्ड मार्शल साहब के लिए ताहयात इम्यूनिटी है, सरदार जरदारी साहब के लिए भी ये ताहयात ही होनी चाहिए, वो डिफेंड कर रही है इसे। वो डिफेंड कर रही है ना, वो तो जाहिर सी बात है, वो तो डिफेंड करेंगे कि आप अपने लिए ये मांग रहे हैं कि जी आपसे कोई ये, तो फिर रियासत का तो तसव्वुर खत्म होगी, आप डेमोक्रेसी का तो तसव्वुर खत्म होगी। अगर आप कुछ इंडिविजुअल्स के लिए ऐसा कानून, कुछ इंडिविजुअल्स के लिए, अशराफिया के लिए ऐसी कानून साजी करेंगे जो कि इंडिविजुअल स्पेसिफिक होगी और जिसमें कोई क्वेश्चन कभी रेज नहीं किया जा सकता, कभी ये कॉल नहीं किया जा सकता कि आपने ये, क्या इंसान है, इंसान से क्या गलती नहीं हो सकती, इंसान क्या गलत फैसले नहीं कर सकता, इंसान क्या कोई ऐसी चीज नहीं कर सकता जो कानून की के खिलाफ है, ये करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन आप उसके लिए फॉर ऑल टाइम्स टू कम आप उसके लिए माफी अनाउंस करते हैं या उसको प्रोटेक्शन दे दे कि ही कैन नॉट बी क्वेश्चन बाय एनी कोर्ट। अभी आप बड़ा इंटरेस्टिंग, मैं आपको बताता हूँ, प्राइम मिनिस्टर को निकालने का तरीका ये है कि मेजॉरिटी, सिंपल मेजॉरिटी इन द नेशनल असेंबली कैन सेंड द प्राइम मिनिस्टर होम। ये सही है ना? जी बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन फील्ड मार्शल के लिए 2/3 चाहिए। मैं और कमेंट क्या करूं? थैंक यू वेरी मच। जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद थे, अपनी राय कर रहे थे। नाज़रीन प्रोग्राम में एक छोटा सा ब्रेक लेना, वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक, आप कहीं मत जाइएगा।